إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے. جیسا کہ میں نے ابھی آپ حضرات سے عرض کیا تھا کہ آج کے اس پروگرام کا آغاز جس قاری قرآن کی تلاوت سے ہونا ہے وہ قاری قرآن بہت دور سے چل کر ہمارے اور آپ کے بیچ میں تشریف لایا ہے. صرف اور صرف ہماری اور آپ کی محبت ہے کہ حضرت قاری صاحب آسام سے چل کر آسام کہاں ہے اور یہ بیر پور چوراہا کہاں ہے. یہ ہمارے لیے اور آپ حضرات کے لیے سعادت کی بات ہے کہ ایک قاری قرآن اتنی دور سے چل کر ہمارے اور آپ کے بیچ میں تشریف لایا. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک حضرت والا کی عمر میں، علم میں، عمل میں خوب خوب برکتیں پیدا فرمائے. میں چاہتا ہوں کہ آج کے اس عظیم الشان پروگرام کا آغاز باضابطہ قرآن کریم کی تلاوت سے کیا جائے. قرآن کریم تمام کتابوں کی سردار ہے اور وہ امت مسلمہ کی روح ہے، تڑپتے دلوں کی فریاد ہے، سسکتے روح کا علاج ہے. جس نے درندہ صفت انسان کو جھنجوڑ کر ایک حیات آفری کا پیغام دیا، میں چاہتا ہوں کہ اسی قرآن کریم کی تلاوت سے آج کے اس عظیم الشان پروگرام کا باضابطہ آغاز کیا جائے. مہین اشعار کے ساتھ عظمت کے لیے عظمت قرآن بہت ہے، عظمت کے لیے عظمت قرآن بہت ہے، دولت کے لیے دولت ایمان بہت ہے، دولت کے لیے دولت ایمان بہت ہے. قرآن کی تلاوت سے کھلا راز یہ دل پر، قرآن کی تلاوت سے کھلا راز یہ دل پر، تسکی کے لیے سورہ رحمان بہت ہے. حضرت قاری صاحب سے گزارش کر رہا ہوں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ کہ حضرت والا تشریف لائیں اور قرآن کریم کی تلاوت سے آج کے اس عظیم الشان پروگرام کا باضابطہ آغاز فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ما شاء الله
اللہ اکبر اللہ لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة ما شاء الله أصحاب تلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون الملك القدوس
تدوس السلام المؤمن المهيمن ما شاء الله المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ما شاء الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك ذلك الكتاب ما شاء الله ما شاء الله ذلك الكتاب
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل. ما شاء الله ما شاء الله. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترمي حجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. قل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول. ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.